السلام علیکم یعنی السلام مدد بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس وقت ہم کربلا کی سرزمین پہ پہنچ چکے ہیں اور شب جمعہ پہ پھر بس لے کر آئے ہیں. ہماری بہن جس کی طرف سے بس اور لنگر نیاز کا اہتمام ہے قرآن خوانی ہو رہی ہے. طلعۃ النساء سیرت فاطمہ اس کی پہلی اور پیرنٹس کی طرف سے کربلا میں قرآن خوانی لنگر نیاز اور پھر بس کا اہتمام ہے. تمام مومنین کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں. تو یہاں پر کربلا کی سرزمین پر قرآن خوانی ہو رہی ہے. اس کے بعد زیارت امام حسین زیارت مولا عباس پڑھی جائے گی اور اس کے بعد دو رکعت نماز پڑھی جائے گی اور یہ پرچی جو ہے زائرین کو دی جائے گی زائر امام حسین میں ڈالنے کے لیے اور لنگر نیاز میں انشاءاللہ کھلایا جائے گا بہترین. ویڈیو آخر تک دیکھیے گا. میں آپ کے ساتھ شاکر علی نشوی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرجہم. نجب سے کربلا فری بس کا اہتمام ہے ہر شب جمعہ کی طرح شب جمعہ بھی اور یہ بس نجب سے کربلا نیابت میں 55 مومنین زیارت کریں گے علماء کرام. خصوصاً دعا ہے طلعۃ النساء اور سیرت فاطمہ اور اس کی فیملی کے لیے اور اللہ پاک ان کے لنگر نیاز اور بس کا اہتمام قبول فرمائے. اور میں بہت ساری دعا گوں ہوں ان مومنین کے لیے جنہوں نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا جس میں تاج محمد بھائی نصرت بی بی اور اس کے علاوہ جملہ مومنین و مومنات محمد حنیف بھائی اور ان کے اہل خانہ اور یوٹیوب پہ میری فیملی جتنی بھی دیکھنے والے مومنین سے ہیں ان جنہوں نے کامنٹس کر کے کہا ان سب کے لیے دعا. تو انشاءاللہ آپ کو زیارت کراتے ہیں کربلا کی اور یہ فری بس کا اہتمام طلعۃ النساء بہن اور اس کے اہل خانہ کی طرف سے کربلا پہنچ چکے ہیں اور آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں. کربلا کے تمام مناظر دیکھنے کے لیے ویڈیو آخر تک دیکھیے. میں آپ کے ساتھ شاکر علی نشی. انشاءاللہ رمضان میں یہ اہتمام تھا اور اس وقت ابھی تک جاری ہے. اگلی بس کس کی طرف سے وہ دیکھتے ہیں. لبے کیا حسین. میں آپ کے ساتھ شاکر علی نشوی. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. کربلا کی سرزمین پر ہم پہنچ چکے ہیں. بس سے ابھی اترے ہیں. لنگر نیاز لے کر جا رہے ہیں مولا حسین کے روضے کے سامنے سبھی لوگ نیاز کرنے کے لیے. کربلا کی سرزمین پہ پہنچ چکے ہیں اور ابھی آپ کے سامنے مولا حسین کا روزہ ہوگا اور سلام کریں گے آپ تمام مومنین کی طرف سے جنہوں نے آج لنگر کیا یا آج سے پہلے جب بھی لنگر کیا ہے ان سب کے لیے بہت ساری دعائیں. آپ کے سامنے امام حسین کا روزہ. سر جگہ سے سلام کریں. لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین. مولا جانے امام جعفر صادق علیہ السلام کا جملہ ہے کہ ہر شب ہر روز میرے دادا حسین کی زیارت کے لیے جائیں. میری دعا ہے اللہ صاحب آپ سب. اس وقت ہم فری بس لے کر آئے ہماری بہن طلعۃ النساء اور اس کی فیملی کی طرف سے اور کربلا کی سرزمین پہ جن مومنین مومنات نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ان سب کے لیے بہت. اور ہم جا رہے ہیں شب جمعہ کا جو ہے اہتمام کرنے کے لیے اور قرآن خوانی بھی ہوگی ان کے اہل خانہ کے لیے. اور جن مومنین نے مجھے کامنٹس کر کے کہا جہاں جہاں پر فیس بک ہو یوٹیوب ہو انسٹاگرام ہو واٹس اپ ہو ان سب کے لیے بہت ساری دعائیں. سامنے میرے مولا حسین کا روزہ. جا رہے ہیں آپ سب کو یہ مناظر دکھانے کے لیے شب جمعہ کے. تو یقیناً اپنے دل کو سکون دیں. مولا کا یہ کال کہ میرے دادا کی زیارت کریں. جو نہیں جا سکتا دور سے بھی سلام کرے گا اس کا قبول ہوگا. زواری میں نام لکھا جائے گا. آئیں زیارت کریں سلام کریں مورے مولا حسین. ابو الفضل ہمارے ساتھ ہیں. جیسے ہی کربلا کی سرزمین باب قبلہ پہ یا کہیں پہ بھی کربلا کی سرزمین پہ قدم رکھتے ہیں پانی سبھی لنگر نیاز اس طرح کا آپ کو بہت سارے یہاں پہ موقف نظر آئیں گے چھوٹے چھوٹے جہاں پر زائرین کے لیے ہر وقت خدام حاضر ہوتے ہیں خدمت کے لیے. تو کبھی پانی کبھی چائے کبھی جوس کبھی کھانا مختلف چیز یہاں پر زائرین کو دی جاتی ہے. اسی طرح ہم بھی 100 آدمی کے لیے لنگر و نیاز بنا کے آتے ہیں. ان میں سے جو بھی ہمارے دسترخوان پہ بیٹھ جاتا ہے ان کو کھانا مل جاتا ہے. طلعۃ النساء بہن آپ کے لیے بہت ساری دعائیں. اللہ آپ کے اس لنگر نیاز اور بس کو اور تمام اہتمام کو قبول فرمائے. آج سے پہلے جن مومنین مومنات نے کیا ہے ان کے لیے بہت ساری دعائیں. چلیں شب جمعہ کے مناظر دیکھتے ہیں. کربلا میں مینگو بھی پہنچ چکے ہیں اور یہاں پر آپ دیکھتے ہیں زائرین کے لیے بہترین سبیل کا اہتمام ہوتا ہے. چائے پیتے ہیں جو بھی زائر اترتے ہیں اور جیسے ہی بڑا بڑا سفر کیونکہ مختلف شہروں سے صوبوں سے لوگ آتے ہیں تو یہاں پہ چائے ضرور پیتا ہے کوئی جتنا بھی تھکا ہوا. تو چائے کا اہتمام ہے آپ کے سامنے.
यकीनन आपका भी दिल करता होगा काश शाकिर भाई जो मनाजर दिखा रहे हैं हम भी करबला में होते। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आपके इस दिल की सदा को कबूल करे। अगर यही सदा है तो ज़रूर कमेंट्स करके बताइएगा इंशाल्लाह। मोमिनीन को गावा पिलाया जा रहा है कड़वा कड़वा, बड़ा मज़ेदार होता है, थकावट दूर होती है इससे। मौके पर इमाम बारगाह को कहते हैं जहाँ पे ज़ायरीन की खिदमत की जाती है। हले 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 सुरक्षा हमले से भाई बाहर ये जाहिर भाई बाहर ये भाई बाहर ये माजोर है इंशा अल्लाह हबीब भाई या अल्लाह तरफ तो लगा चले चले भी भाई बाहर ये भाई बाहर ये जाहिर भाई बाहर ये भाई बाहर ये माए भारत यानी ठंडा पानी पिए जाहिर ठंडा पानी पिए हले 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 की मुराद वेलकम वेलकम वेलकम। ये सारी चीज़ें बताते चलूँ ना आपको पता चले कि करबला में कैसा निज़ाम होता है। करबला की सरजमीन पर न्याज लंगर का अहतमाम जारी है। आप देख सकते हैं तमाम मनाजर किस तरह खूबसूरत डिश और इसमें कप डाले हुए चाय के लिए। ज़ायरीन के लिए बेहतरीन खिदमात करबला की सरजमीन पे यकीनन मेरा यही दिल चाहता है। जब मैं अपनी वीडियो भी देखता हूँ कहता हूँ एक काश के जो मोमिनीन देख रहे हैं मेरी तरह अल्लाह उनकी दिली मुराद कबूल करे, उनको भी ये शब जुमा नसीब हो करबला में इलाही अमीन। मगर मेरे साथ आएंगे तो आपको अपना ही मज़ा नज़र आएगा इंशाल्लाह। तो एक एक चीज़ मैं कोशिश करता हूँ ढूंढ ढूंढ के आपको दिखाऊँ और आपको महसूस कराऊँ, आपके दिल में करबला की इश्तियाक डालूँ। मेरे साथ अबुल फजल भी हैं करबला की ज़्यारत के लिए। इसको गर्मी हुई है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो गई है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। करबला की सरजमीन पे पहुंच चुके हैं मौला हुसैन बाब किबला के सामने। मैं आप तमाम मोमिनीन के लिए दुआ हूँ, खुसन तलतुन्निसा बहन और उसकी अहल खाना के लिए जिनकी तरफ से लंगर न्याज का अहतमाम है। और यहाँ पे हम कुरान खानी करेंगे, बैठेंगे और जिक्र करेंगे, सुगा पढ़ेंगे, ज्यारत पढ़ेंगे, मौला हुसैन की ज्यारत करेंगे, आपके लिए बहुत सारी दुआ करेंगे। आपके सामने इमाम हुसैन का रोज़ा अपने दिल को सकून दे, जिस पर लिखा हुआ है बाब किबला, जहाँ किबले की तरफ रुक करके नमाज़ करते हैं। हर रोज़े पे ये बाबे किबला होता है और दरवाज़े पे लिखा हुआ है सलाम अलैकी अब अब्दुल्लाह अल हुसैन, यानी तमाम अब्दों के बाबा मेरे मौलाए बादशाह हुसैन, लाखों दुरूद सलाम आप पर। शब जुमा का ये मंजर है आपके लिए बहुत सारी। मैं आपके साथ शाकिर अली नशफी और इंशाल्लाह यहाँ पर जो भी प्रोग्राम हो रहा है आप सबको दिखाएँगे। आपने देखा ये समंदर एक मुतवज्जे होता है शब जुमा पे करबला की तरफ। तो जितने मोमिनीन जिन्होंने कमेंट्स करके और मुझे इल्तमास करके लिए कहा था दुआओं के लिए, उन सब के लिए दुआ की। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े के सामने मतवजह ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इज्तिमाई सलाम पढ़ा जा रहा है मेरे मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का। सिल्म लिमन सालम हर वक्त।
ولعن الله على زياد وعلى مروان ولعن الله من يروي الكاتب ولعن الله من مرجان ولعن الله عمر بن سعد ولعن الله الشمرة ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتنكبت لقتالك وفي عند أمي لقد عظم مصابي بك السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب فاتحہ کی اور مومنین کی طرف سے جن کی طرف سے یہ بس ہے آج یا اس سے پہلے جب لیکن آپ مومنین سے بھی لوگوں نے التماس کیا ہوگا خصوصاً شہداء ہشت شعبی وہ شہداء جو شام میں عراق میں شہید میں ایران کے موقع مومنین ہو یا پارا چنار کے دنیا بھر کے پاکستان میں یا انڈیا میں جہاں پر بھی ان تمام مومنین جن کی دنیا میں پڑھنے والے نہیں ہیں ان کے لیے خصوصاً ہماری بہن طلعت النساء ان کے اہل خانہ میں سے جو بھی دنیا سے چلا گیا ہے ایک سورہ فاتحہ تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرمائیں اور یہ پرچی جو آپ کو دی جائے گی حرم امام حسین یا مولا عباس میں کسی میں ایک میں بھی ڈال دیں تاکہ ان کا نام آپ کے ہاتھوں سے جو ہے سلام جو ہے زری میں ڈالا جائے مومنی سے گزارش ایک مرتبہ سورہ فاتحہ اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت ایک مرتبہ باواز بلند تر صلوات Yeah.
علی اکبر کے صدقے آپ سب کی مشکلات آسان کریں۔ Yeah.
الأكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد وتقبل شفاعته وارفع درجته بحول الله الله أكبر سبحان الله صلی اللہ محمد وآل محمد فری بس نجف سے کربلا لنگر و نیاز کا اہتمام طلعت النساء سیرت فاطمہ امام حسین علیہ السلام کے روضے میں آپ کے لیے آپ کے فیملی کے لیے اہل خانہ کے لیے محرومین کے لیے دعا کو ہوں اور سامنے میں اس وقت حرم امام حسین ذریعہ امام حسین میں جا رہا ہوں آپ سب کے لیے دعا کرنے کے لیے یہ پرچی حرم میں ذریعہ امام حسین میں ڈال لیں اس کے ساتھ ہدیہ بھی انشاءاللہ میری بہن لاکھوں درود و سلام ہو مولا عباس آپ پر میں اپنی بہن طلعت النساء اور اس کے اہل خانہ کی طرف سے مولا سلام کرنے آئے ہوں کربلا کی سرزمین جنہوں نے فری بس کا اہتمام کر کے دیا لنگر و نیاز کا اہتمام کر کے دیا میرے مولا غازی عباس علمدار آپ قبول کرنے والے ہیں ان کا یہ لنگر و نیاز اور یہ اہتمام قبول فرمائیں جنہوں نے 55 مومنین کو زیارت کروائی کربلا کی میں کربلا میں مولا عباس کے روضے کے سامنے اپنی بہن طلعت النساء اور اس کی فیملی کی طرف سے جو مولا کو سلام کر رہا ہوں اور میں دعا کروں اللہ پاک اس عبادت کو قبول فرمائے جو مومنین کو آپ نے زیارت اور لنگر نیاز کروایا سارے مومنین کے لیے بہت ساری دعائیں کربلا کی سرزمین پر اللہ پاک آپ سب کی زیارت کو قبول فرمائے الہی امین بار بار کربلا کی زیارت سے مشرف فرمائے اگلا سفر آپ کی طرف آپ سب کی شام کی طرف ہو الہی امین دوستو یہ جو اس وقت ابھی نیاز آئس کریم کا دیا جا رہا ہے گرمی میں جب بھی بس لے کے آتے ہیں تو آئس کریم آپ کو ضرور کھلا رہا ہوں ہماری سسٹر جو طلعت النساء جن کی طرف سے یہ بس کا اہتمام ہے ان کے والدین کے لیے ان کے مرحومین کے لیے ضرور فاتحہ پڑھی گا اور ان کے لیے دعا کیجیے گا کہ ان کے گھروں میں جو مشکلات ہیں اللہ پاک آسان کرے اور یوٹیوب پہ جن مومنی نے آپ کو دیکھا لائف آپ قرآن خوانی زیارت پڑھ رہے تھے قرآن خوانی کر رہے تھے لنگر نیاز انہوں نے آپ کے لیے میسیج دیا ہے کہ جو مومنی کربلا جاتے ہیں ان کو ہمارے لیے بھی کہا کریں کہ جب زیارت کریں تو ہمارا بھی مولا کو سلام دیں سو ان سب کی عریضہ آپ کے ذمے مولا امیر کے پاس جائے تو ان کو ضرور یاد کیجیے گا اور ایک مرتبہ باواز بلند تر صلوات اللہ صلی اللہ علیہ وسلم